अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। कैसे आप सब लोग? फाइनली इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई है। यूरोप के 9 ममालिक की वीज़ा सीरीज़ की पहली वीडियो आज पेश खिदमत है। सबसे पहले नॉर्वे, यूरोप का बहुत ही खूबसूरत मुल्क है। आबादी इसकी 54 लाख है। 1,70,000 मुसलमान इसमें रहते हैं। 200 से ऊपर मसाजिद है। 20,000 पाकिस्तानी नॉर्वे में रहते हैं। क्रोन इसकी करेंसी है। स्वीडन, फिनलैंड और रशिया के साथ इसका बॉर्डर है। नॉर्वे का एजुकेशन सिस्टम बहुत बेहतरीन है। फीस बहुत कम है। सिर्फ खाने पीने और रिहाइश के पैसे लगेंगे, लेकिन पढ़ाई बिल्कुल फ्री है। वीज़ा प्रोसेस बहुत सिंपल है। 3 तरह की वीज़ा है: फैमिली रियूनियन वीज़ा, स्किल वर्कर वीज़ा, स्टडी वीज़ा। इन तमाम वीज़ा की बहुत मुफीद लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। दूसरा नंबर है आयरलैंड का। दोस्तों, आयरलैंड की आजकल धूम मची हुई है। यहाँ वर्कर्स की बहुत ज्यादा शॉर्टेज है। क्रिटिकल स्किल एम्प्लॉयमेंट वीजा, घर बैठे बैठे इसका वर्क परमिट ले सकते हैं ऑनलाइन ही। आयरलैंड की गवर्नमेंट को अर्जेंट में हर किस्म की वर्कर्स चाहिए। आयरलैंड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। स्पॉन्सरशिप की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ जॉब ऑफर हो तो आपको वर्क परमिट आसानी से मिल जाता है। थर्ड नंबर है फिनलैंड का। यूरोप का खूबसूरत मुल्क फिनलैंड। इसका वर्क वीज़ा जिसमें कोई आइलेट्स या एज लिमिट नहीं है। आपके पास डिग्री नहीं है, तालीम नहीं है, फिर भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। प्रोसेसिंग टाइम 10 दिन है। 93 यूरो इसकी फीस है। वीज़ा सक्सेस रेट 90% है। अमेजिंगली फिनलैंड की गवर्नमेंट ने एक वेब पोर्टल बनाया है। तमाम दुनिया के लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं जॉब लेने के लिए। फिनलैंड की हुकूमत को वर्कर की जरूरत है। वीजा की रिक्वायरमेंट: आपके पास एक अच्छी यूरोपियन फॉर्मेट की सीवी होनी चाहिए और जॉब के लिए अप्लाई करके जॉब ऑफर लेटर जरूर होना चाहिए। फोर्थ नंबर है स्कॉटलैंड। यूरोप के तमाम ममालिक में से आसानी से वर्क वीजा देता है स्कॉटलैंड, और 8,000 पाउंड भी देता है ना हैरत की बात। लेकिन ये हर किसी को नहीं देता। छोटा सा क्राइटेरिया है जिसको आपने फिलअप करना है। सर्दी के मौसम में स्कॉटलैंड में लेबर का बहुत ज्यादा शॉर्टेज हो जाता है। वहाँ के लोकल लोग अच्छे मौसम वाले इलाके में शिफ्ट हो जाते हैं। बस आपने इसी का फायदा उठाना है। इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मुझे कहीं नजर नहीं आई जहां पर इतनी वेस्ट मेजॉरिटी में जॉब अवेलेबल हो। इन सब के लिए मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मुख्तलिफ वेबसाइट दिखाता हूँ। फिफ्थ नंबर पे है नीदरलैंड या हॉलैंड। ऑरेंज कलर इनकी निशानी है। बेल्जियम, जर्मनी, यूके, फ्रांस के साथ इनका बॉर्डर है। छोटा सा एक मुल्क है। 17.5 मिलियन यानी 1,75,00,000 इसकी आबादी है। 8,75,000 मुसलमान हैं। 27,000 इसमें पाकिस्तानी रहते हैं। 500 के करीब मसाजिद है। पर डे 92 यूरो यानी 30,000 पाकिस्तानी रुपए डेली मजदूरी आसानी से मिल जाते हैं।
چھوٹا سا چھوٹا جاب بھی ہو، موچی ہو، ٹیکسی چلاؤ گے، کارپینٹر بن جاؤ گے تو 65 لاکھ روپے مہینے کے آرام سے کما سکتے ہو۔ ویزا کی مختلف کیٹیگریز ہے، 2 طرح کے ہیں، 90 دن کے اندر اور 90 دن سے زیادہ کا ویزا۔ ان کے لیے جو تمام لنکس ہے وہ آپ کو ویزا اپلائی کرنے کے لیے جو چاہیے یا جاب ڈھونڈنے کے لیے چاہیے، اسلام آباد میں جو ایمبیسی ہے، یونیورسٹی کی اسکالرشپس ہے، وہ تمام ویب سائٹ نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ 6 نمبر ہے سویڈن۔ اگر آپ پاکستان سے باہر یورپ کی کسی بھی ملک میں جانا چاہتے ہیں تو یورپ کے بہترین ممالک میں سے ایک کنٹری ہے سویڈن۔ اس کی آبادی صرف 10 ملین ہے، یعنی 1 کروڑ۔ سویڈن کا رقبہ اچھا خاصا بڑا ہے، 5واں بڑا یورپین کنٹری ہے۔ ریسورسز بھی کافی زیادہ ہے، ہیلتھ کیئر سسٹم اور ایجوکیشن سسٹم بھی بہت اچھا ہے۔ بہت اچھی بات یہ ہے کہ جاب اپرچونٹی کافی زیادہ ہے۔ اس کا آفیشیل ویب سائٹ نیچے ڈسکرپشن لنک میں موجود ہے۔ سیون نمبر پہ ہے اٹلی۔ اٹلی بہت ہی خوبصورت ملک ہے، 59 ملین کی آبادی ہے، تقریباً 6 کروڑ لوگ اس میں بستے ہیں۔ 1.4 ملین مسلمان آباد ہے، 14 لاکھ مسلمان تقریباً اس میں رہتے ہیں، 2 لاکھ سے زیادہ پاکستانی ہیں۔ اٹلی میں زیادہ تر پاکستانی ورک ویزا اور اسٹڈی ویزا کے اوپر جاتے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ، فرانس اور وینس کے ساتھ اس کا بارڈر لگا ہوا ہے۔ اٹلی جانے کے 3-4 طریقے ہیں۔ ڈیجیٹل نومیڈ ویزا بہت سمپل سا ہے، 2000 یورو فیس ہے اس کا۔ دوسرا ویزا ہے سیلف امپلائمنٹ، اس کو وہاں کے لوگ الیکٹیو ریزیڈنس ویزا کہتے ہیں، 3200 یورو اس کا بینک سٹیٹمنٹ ہے۔ اگر آپ پروف دکھا سکو تو 3 سال آپ وہاں رہ سکتے ہیں اٹلی میں، بعد میں آپ کو پرمنٹ ویزا مل سکتا ہے۔ اٹلی کے حوالے سے کافی مفید ویب سائٹ نیچے لنک میں موجود ہے۔ ایٹ نمبر پہ ہے گریس یعنی یونان۔ یونان کا 80% حصہ خوبصورت پہاڑوں پر مشتمل ہے، 10,000 میل کا کوسٹل لائن ہے، یورپ میں سب سے سستا ترین ملک ہے، یعنی کم پیسوں پہ آپ بہت زیادہ کام کر سکتے ہو۔ اٹلی، بلغاریہ، البانیہ، میسیڈونیا اور ترکی کے ساتھ اس کا بارڈر لگا ہوا ہے۔ یونان کے لوگ ہم دیسی لوگوں کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے۔ اب سنتے ہیں نا کہ ترکی سے لوگ آ رہے ہیں، یونان کے گارڈ نے گولیاں مار دی، کشتی ڈوب گئی، یہ سب مشکلات یونان کے بارڈر پر ہی ہوتی ہے۔ یونان خود ایک غریب ملک ہے، یہاں پر آنا صرف ایک بہانہ ہے۔ یورپ میں داخل ہونے کا غیر قانونی طور پر جو لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے ہر سال ان میں سے لاکھوں لوگ مر جاتے ہیں، تو پلیز غیر قانونی طور پر بالکل بھی نہیں آئے یہاں پر۔ یونان کا ویزا اپلائی کرنے کا ایک سمپل سا پروسیس ہے۔ اس کے لیے آپ کے پاس ایک ویلڈ پاسپورٹ ہونا چاہیے، کم از کم 6 مہینوں کے لیے، آپ کا کرمینل بیک گراؤنڈ نہ ہو، یا آپ نے یونان کے لیے پاکستان سے ایک ہیلتھ انشورنس لی ہوئی ہو۔ اس کے علاوہ آپ یہ شو کروا دیں کہ بینک سٹیٹمنٹ میں کہ آپ 3500 یورو منتھلی کما رہے ہو، اس کا پروف آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اس تمام پروسیس میں صرف 6 مہینے لگتے ہیں۔ یونان کی ویزا کے لیے اپلائی کرنے کے لیے جو مفید لنکس ہے وہ نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ 9 نمبر پہ ہے بیلجیم۔ بیلجیم کا آفیشیل نام ہے کنگڈم آف بیلجیم۔ اس کی آبادی 1 کروڑ 16 لاکھ
98 لوگ شہر میں رہتے ہیں، صرف 2% گاؤں میں رہتے ہیں۔ برسلز اس کی دارالحکومت کا نام ہے۔ نیدرلینڈ کا بارڈر بہت ہی دلچسپ ہے۔ فٹ بال کے دیوانے ہیں اس کے لوگ، کھانا کھانے اور کتابیں پڑھنے کی شوقین ہیں۔ بہت زیادہ جاب اپرچونٹی یہاں پر اویلیبل ہے۔ 4 طرح کی ویزا ہے، ٹائپ اے، بی اینڈ سی، ڈی۔ ٹائپ ڈی جو ہے وہ ورک ویزا ہے۔ اس کے لیے آپ کو ایک اچھا کور لیٹر اور سی وی ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ کچھ ڈاکیومنٹ کی ضرورت ہے، پاسپورٹ، پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ اور پاور آف اٹارنی۔ ان ڈاکیومنٹس کے بہاف پہ آپ کو کمپنی جاب آفر لیٹر دے گی اور ورک پرمٹ ایشو کرے گی۔ ویب سائٹس نیچے ڈسکرپشن لنک میں موجود ہے۔